کا آغاز ختم جب سورہ حجرات ہوئی نعت ہوئی پڑھ کے الحمد ہوا حمد خدا کا آغاز. حضرات نظر کو بخش دو ایسا اثر غریب نواز، نظر کو بخش دو ایسا اثر غریب نواز، نظر اٹھاؤں تو آؤ نظر غریب نواز. مٹا دے تیرے غلاموں کو ہو نہیں سکتا، کہاں ہے اتنا کسی کا جگر غریب نواز. مٹا دے تیرے غلاموں کو ہو نہیں سکتا، کہاں ہے اتنا کسی کا جگر غریب نواز. میرے جنازے کا اعلیٰ مقام ہو جائے نماز میری پڑھا دے اگر غریب نواز. واہ واہ واہ. میرے جنازے کا اعلیٰ مقام ہو جائے نماز میری پڑھا دے اگر غریب نواز. میں پل صراط سے گزروں تو اس طرح گزروں، ادھر فرید کھڑے ہو ادھر غریب نواز. میں پل صراط سے گزروں تو اس طرح گزروں، ادھر فرید کھڑے ہو ادھر غریب نواز. نظر کو بخش دو ایسا اثر غریب نواز، مٹا دے تیرے غلاموں کو ہو نہیں سکتا، کہاں ہے اتنا کسی میں جگر غریب نواز. حضرات غریب نواز کانفرنس میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، مگر